أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا النساء صدقاتهن نحلا. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں شوہر کے حقوق کے سلسلے میں چند باتیں ہم نے سماعت فرمائی تھیں. آج کے اس درس میں بیوی کے حقوق کا ذکر ہوگا انشاءاللہ. تو جس طرح اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے شوہر کے حقوق بتلائے ہیں جن کا ادا کرنا بیوی پر ضروری ہے، اسی طرح بیوی کے بھی چند حقوق شریعت اسلامیہ نے بتائے جن کا ادا کرنا شوہر پر ضروری ہے. تو بیوی کا سب سے پہلا حق مہر ادا کرنا ہے، اور مہر سے مراد وہ مال ہے جو عقد نکاح کی وجہ سے جو ہے ثابت ہوتا ہے، اور اس کی ادائیگی کی جو حکمت علماء نے اہل علم نے بتائی وہ یہ ہے کہ عورت کی عزت و تکریم اور اس کے اعزاز کے لیے یہ مشروع کیا گیا ہے، اور یہ جو حق ہیں اللہ رب العالمین کی طرف سے بیوی کے سلسلے میں شوہر پر اللہ رب العالمین نے واجب کیا ہے. جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے شروع میں جو آیت کریمہ میں نے پڑھی سورہ نساء کی، اللہ رب العالمین نے کہا وَآتُوا النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلًا. مہر کی مقدار کتنی ہو اس سلسلے میں دیکھیے، شریعت اسلامیہ اور یہ دین اسلام جو آسان دین ہے، اِنَّ الدِّينَ يُسْرٌ، یہ آسان دین ہے اور اس کی تعلیمات بھی جو ہیں آسانی پر مبنی ہیں، اسی لیے شریعت نے اس کی اقل مقدار اور اکثر مقدار کے سلسلے میں کوئی حد مقرر نہیں کی ہیں کہ اس کی کم مقدار کتنی ہو زیادہ کتنی ہو، بلکہ شوہر کی استطاعت کے مطابق اللہ تعالیٰ نے اس کو واجب کیا ہے کہ شوہر جو ہے اپنی طاقت کے مطابق اور عرف کے مطابق جو ہے وہ مہر ادا کرے گا، اور یہ مہر جو ہے اس کا ادا کرنا یہ بیوی کا حق ہے اور شوہر پر ضروری ہیں کہ حق ادا کریں. ہاں، اگر بیوی جو ہے اپنی مرضی سے اپنی خوشی سے کچھ حق مہر کا کچھ حصہ معاف کر دیں یا پورے کا پورا معاف کر دے تو لینا جائز ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِن تِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نُفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَرِيئًا. لیکن دینے سے انکار کرنا یہ جو ہے، یا زبردستی جو ہے معاف کروانا، جیسا کہ آج معاشرے میں دیکھا جاتا ہے بعض لوگ جو ہے زبردستی، خاص طور سے شوہر کی وفات کے وقت جو ہے زبردستی معاف کراتے ہیں، یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے بیوی پر، ایسا نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح ظلم و زیادتی کی کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ بیوی کو یا لڑکی کو جو حق ملتا ہے تو لڑکی کا باپ جو ہے اس مہر پر قبضہ کر لیتا ہے، حالانکہ ایسا کرنا درست نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، یہ حق جو ہے اس لڑکی کا ہے. وہ اگر دینا چاہے باپ کو، باپ غریب ہے یا محتاج ہے، دینا چاہے تو اپنی خوشی سے کوئی بات نہیں، لے سکتا ہے باپ، لیکن زبردستی اس پر قبضہ کرنا یہ بھی جو ہے ظلم و زیادتی کا ایک پہلو ہے. اور شریعت نے اتنی آسانی کر دی ہے مہر کے سلسلے میں، وہ مشہور واقعہ جو سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی حدیث میں یہ آیا ہے کہ ایک خاتون نے آ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا انی وہبت نفسی لک یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنے آپ کو آپ کے لیے ہبا کیا ہے. یہ مسئلہ اللہ کے نبی کے ساتھ خاص تھا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہیں، وہ تھوڑی دیر کھڑی رہیں. راوی کہتے ہیں ایک صحابی کھڑے ہو گئے، انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ کا ارادہ ان سے شادی کرنے کا نہیں ہے تو ان کی شادی مجھ سے کرا دیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے کہا تھا
کہ مہر دینے کے لیے تمہارے پاس کچھ ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں اللہ کے نبی، یہ جو میں ازار پہنا ہوں اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا التمس ولو خاتم من حدید، آپ نے فرمایا کہ گرچہ کہ لوہے کی انگوٹھی صحیح لے کر آؤں. وہ گھر گئے اور آ کر کہا کہ اللہ کے نبی دینے کے لیے کچھ بھی نہیں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اما کا من القرآن شیئن، کہا کیا قرآن تمہیں یاد ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی، فلاں فلاں صورتیں جو ان کو یاد تھی بتا دیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان صورتوں کے بدلے میں نے تمہاری شادی اس لڑکی سے کر دی. تو اس حدیث سے علماء نے دلیل لی ہے کہ اگر چند قرآن کی آیتیں بھی اگر سکھا دیں جس پر جو ہے لڑکی راضی ہوں، تو اتنی آسانی شریعت نے کی ہے مہر کے سلسلے میں. بہرحال میں بتا رہا تھا کہ مہر جو ہے ادا کرنا شوہر پر واجب ہے، یہ بیوی کا جو ہے حق ہے پہلا بنیادی. اسی طرح بیوی کا جو دوسرا بنیادی حق ہے شوہر پر، اس کا نان و نفقہ ہے. اللہ تعالیٰ نے شوہر پر اس کی طاقت، اس کی استطاعت کے مطابق یہ واجب کیا ہے کہ اس کے کھانے پینے کا معاملہ اور اس کے کپڑے اور اس کے رہنے کے لیے گھر اور دیگر جو بھی اخراجات ہوتے ہیں شوہر پر ضروری ہیں کہ ان کو جو ہے پورا کریں. اس سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی و صحیح حدیث جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں جو صحیح مسلم میں ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر فرمایا تھا کہ عورتوں کا تم پر حق یہ ہے کہ تمہیں عرف کے مطابق، عرف عام کے مطابق جو ہے ان کے کھانے پینے کا اور ان کے کپڑوں کا انتظام کرو. اسی طرح حکیم بن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ جو اپنے والد سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے میں نے پوچھا تھا اے اللہ کے نبی، ہم پر بیویوں کی بیوی کے کیا حقوق ہیں؟ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم جو کھاتے ہو ان کو کھلاؤ، جو تم پہنتے ہو ان کو پہناؤ، اور کہا ان کے چہرے پر مت مارو، ان کو برا بھلا مت کہو، اور اسی طرح اس سے جو ہے گھر ہی میں علیحدگی اختیار کرو. یہ سنن ابی داؤد کی روایت ہے. تو ان دونوں اگر حدیثوں پر ہم غور کریں گے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بیوی کا جو ہے نان نفقہ اور اس کا لباس اور اس کے جو بھی اخراجات ہیں اس کی ذمہ داری جو ہے شوہر پر ہے. اور شوہر کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ وہ جو بھی خرچ کرے گا بیوی پر، اپنے اہل و عیال پر، بچوں پر، اگر اس کی نیت درست ہو، صحیح ہو، تو ایک ایک لقمہ جو کھلائے گا اللہ رب العالمین اس کو اس خرچ پر جو ہے صدقے کا ثواب اللہ رب العالمین عطا فرمائیں گے. جیسا کہ صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم اللہ کی رضا کے خاطر جو بھی تم خرچ کرو گے تمہیں اس پر ثواب ملے گا، حتیٰ کہ آپ نے کہا حتیٰ ما تجعل فی فی امراتک، کہا کہ تم اپنی بیوی کے منہ میں جو لقمہ ڈالو گے اس کے بدلے بھی اللہ تعالیٰ تمہیں اجر و ثواب سے نوازے گا. اسی طرح صحیح مسلم کی وہ روایت جو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کتاب الزکات کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک دینار جو بندہ جو ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرے، اسی طرح وہ دینار جو کسی مسکین پر خرچ کرے اس کو صدقہ دیں، اسی طرح جو تم اپنے بال بچوں کو، اپنے اہل و عیال کو دیتے ہوں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ان میں سب سے افضل صدقہ وہ ہیں جو تم اپنے اہل و عیال پر خرچ کرو. اللہ اکبر، کتنی غور کریں کتنی بڑی فضیلت والا یہ عمل ہے اہل و عیال پر خرچ کرنا، بیوی کے اخراجات جائز، اس کے خواہشات کو پوری کرنا، اس کے بنیادی ضروریات کو پوری کرنا یہ ضروری. اسی طرح شوہر کو چاہیے کہ بخیلی اور خرچ کرنے کے سلسلے میں بخیلی اور اسی طرح اپنے دل میں کوئی تنگی محسوس نہ کریں، بلکہ کشادگی کے ساتھ جو ہے کشادگی کا مظاہرہ کریں اور بیوی بچوں پر جو ہے خرچ کریں. ایک مسئلہ یہ ہے، یہ کہہ کر میں اپنی بات کو ختم کروں نان و نفقے کے سلسلے میں، اگر شوہر بخیلی کرتا ہے خرچ کرنے میں تو کیا بیوی اس کے پاکٹ میں سے یا جہاں وہ مال رکھتا ہے اس سے اپنے خرچ لے سکتی ہیں؟ اس سلسلے میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت جو صحیح بخاری کتاب البیوع میں ذکر کی ہیں، آپ نے فرماتی ہیں ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی ہند جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ آئیں اور آ کر کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو سفیان جو ہے کم خرچ کرتے ہیں اور میرا حق ادا نہیں کرتے جو میرے لیے ضروری ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا تھا خودی ما یکفی کی وولد کی بالمعروف، کہاں تمہارے لیے اور تمہارے بچوں کے لیے جو ضروری ہیں اس کو تم لے سکتی ہوں. تو اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اگر شوہر بخیلی سے کام لے، کم خرچ کرے، اس کا بنیادی حق نہ دیں، تو جائز طریقے سے عرف کے مطابق جو ہے بیوی اپنا حق لے سکتی ہیں. اسی طریقے سے اگر وہ نہ مانیں
تو قاضی کے پاس بھی جو ہے اس کی شکایت کر سکتی ہے، اور یہ شکایت غیبت میں نہیں آتی، جیسا کہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ریاض الصالحین میں ذکر کیا ہے باب الغیبہ میں، کہ 6 عمر انہوں نے ذکر کیا، اس میں یہ بھی ہیں کہ بیوی اگر اس طرح کی شکایت لے کر حاکم وقت یا قاضی کے پاس جاتی ہیں تو یہ غیبت میں شمار نہیں ہوگا، اس کا بنیادی حق ہے وہ لے سکتی ہیں انشاءاللہ. اور کچھ حقوق ہیں انشاءاللہ اگلے دروس میں اس کا ذکر ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بیویوں کے سلسلے میں جو حقوق شریعت نے بتائے ہیں ہر ایک کو جو ہے شریعت نے جو اصول بتائے ہیں جو طریقہ بتایا ہے اس کے مطابق جو ہے عمل کرنے کی سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.